آتش نہ دلی چل کر زمزم سے بجھائیں گے. جب حشر کے میدان میں ایک حشر بپا ہوگا, جب حشر کے حشر بپا ہوگا, جب فیصلہ امت کا کرنے کو خدا ہوگا, امت کو شہ بتہا کملی میں چھپائیں گے, امت کو شہ بتہا کملی میں چھپائیں گے. عشرت کو در اقدس کب آپ بلائیں گے, عشرت کو در اقدس کب آپ بلائیں گے. گھبراؤ نہ دیوانوں, سرکار بلائیں گے.